سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے اس میدان کربلا کے واقعہ میں جو صبر اور استقامت نظر آتی ہے، وہ ایک قابل اتباع اور زندگی میں مشعل راہ بنانے کے قابل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ زندگی میں مشکلات آئیں گی، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور اللہ تعالیٰ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیسے ساتھ تھا اور ہے کہ آج تک امام حسین کا تذکرہ صبر کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ ساتھ ہونے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ دشمن مغلوب ہو کے ختم ہو جائے، یہ نہیں، بہت سی صورتیں ہوتی ہیں۔ معیت خدا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل، رضاء خدا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوئی، اور قرب عند اللہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوا۔ تو یہ صبر جو ہے، یہ صبر آپ کے کردار کا اعلیٰ وصف تھا۔ اور اسی طرح استقامت، کہ آپ نے اس میدان میں آپ نے کسی قسم کی جو ہے وہ بے ہمتی نہیں دکھائی، استقامت دکھائی۔ اور جو قرآن نے فرمایا تھا کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک وہ لوگ کہ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر استقامت دکھائی۔ تو استقامت کی کئی صورتیں ہیں، لیکن اس میں جو حق پر استقامت ہے اور جو خدا کے دین کے لیے استقامت ہے، وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دکھائی۔ تو یہ استقامت اور یہ صبر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کردار میں بڑا بنیادی خوبصورت وصف ہے۔